چیئرمین بلدیہ شرقی مئید انور نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کے حوالے سے متعارف کردار ادا کر کے ہی اس وبا سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ چند دنوں کی احتیاط کر کے گھروں میں بیٹھنے کو ترجیح دینے کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ہی بہتر ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے پی آئی بی اسپتال اسٹاف کلینک میں طبی مرکز کا معائنہ کرنے کے دوران کیا۔ انہوں نے ہدایت کی کہ طبی مراکز کو اپ ٹو ڈیٹ رکھنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کار لائے جائیں گے۔ انہوں نے محکمہ میڈیکل سروس کی جانب سے پی آئی بی میں کیے گئے انتظامات کو سراہا اور ان کے کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے جذبے کو سراہا۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ سندھ کو قرنطینیہ بنانے کے حوالے سے درخواست دے چکے ہیں۔ اگر قرنطینیہ بنانے کا کہا گیا تو لوگوں کو سہولیات پہنچانے کے لیے ہر ممکن کردار ادا کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آج ہم کرونا وائرس کی افریت کا شکار ہیں، جس سے نجات پانے کے لیے اپنے آپ کو گوشہ نشین کرنا ہی بہتر ہے، تاکہ اس دوران جو بھی کرونا کیسز موجود ہیں وہ سامنے آ جائیں، تاکہ یہ مرض مزید پھیلنے سے روکا جا سکے۔ لہٰذا شہریوں سے گزارش کرتا ہوں کہ بلا ضرورت گھروں سے نکلنے میں اجتناب برتیں، اور اگر گھر سے نکلنے کی اشد ضرورت ہو تو ماسک لگا کر گھروں سے باہر آئیں، اور گھر سے نکلتے اور داخل ہوتے وقت سینیٹائزر سے ہاتھ صاف کریں۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ محکمہ میڈیکل کے افسران سمیت ڈائریکٹر کونسل ڈاکٹر آصف رضوی، انچارج بلدیاتی امور راؤ شمشاد و دیگر موجود تھے۔ کیمرامین شاہد علی خان کے ساتھ سید محبوب احمد چشتی، اوج نیوز کراچی۔